बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन व सामईन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की तलाक का वाक़या। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 11 शादियाँ की, लेकिन ये शादियाँ आपकी शौक की शादियाँ नहीं थी। हदीस में है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने जहाँ शादियाँ की और जहाँ अपनी बेटी की शादी की, पहले जिब्राईल अलैहिस्सलाम आए और वही लेकर आए, तो मैंने अपनी शादियाँ भी की और अपनी बेटी की शादी भी की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये तमाम शादियाँ ज़िंदगी सिखाने के लिए थी, क्योंकि खाविंद और बीवी का रिश्ता मुआशरे की बुनियाद है और यही रिश्ता सबसे मुश्किल रिश्ता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ानदान के अंदर और ख़ानदान के बाहर दोनों तरह से शादियाँ की और हर किस्म की औरत से शादी की, यानी बेवा, तलाक याफ्ता, कंवारी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने ख़ानदान कुरैश में हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हज़रत उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से की। कुरैश से बाहर बरादरी में हज़रत जवेरिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हज़रत मैमूना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से की। यहूद में भी शादी की, हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से की। अपने से मालदार से शादी की, हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से, हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से, यानी अपने बराबर, और हज़रत उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से। हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जवेरिया अपनी गुर्बत के हिसाब से अपनी हम उम्र से हज़रत सौदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से, और अपनी उम्र से बड़ी औरत से हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से शादी की, और उम्र से कम हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से की। बेवा में हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से, मुतल्लिका में हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा यानी तलाक याफ्ता से, कंवारी हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से। जितनी सूरतें बन सकती हैं उन तमाम से शादी की और ज़िंदगी गुजारने का तरीका सिखाया। हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के मिजाज में सख्ती थी, लेकिन ज़िंदगी गुजार कर दिखाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अज़दवाजी ज़िंदगी गुजार कर दिखा दी और हमारे लिए नमूना बना दिया कि हम इन पर अमल करके अपनी अज़दवाजी ज़िंदगी को बेहतर बना सकते हैं। नाजरीन, हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है कि उन्होंने कहा, मेरी ख्वाहिश है कि मैं अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से ये मालूम करूं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों में से वो कौन सी बीवियां थी कि जिनके मुताल्लिक अल्लाह तबारक व तआला ने सूरत तहरीम में इरशाद फरमाया है। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहते हैं कि एक मर्तबा ऐसा हुआ कि मैंने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के साथ हज अदा किया। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रास्ते से मुड़े तो मैं भी छागल लेकर उनके साथ मुड़ा। वो आगे गए और अपनी हाजत पूरी करके वापस आए तो मैंने उनके हाथों पर पानी डाला तो उन्होंने वज़ू किया। तो मैंने पूछा, ए अमीरुल मोमिनीन, अल्लाह के नबी की अज़वाज में से वो कौन सी दो अज़वाज थी कि जिनके बारे में अल्लाह ने फरमाया कि अगर तुम दोनों अल्लाह की जानिब तौबा करो तो बेहतर है? तो अमीरुल मोमिनीन रज़ी अल्लाह ताला उन्होंने फरमाया कि ए इब्ने अब्बास, आप पर हैरत है। इससे हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा मुराद हैं। उन्होंने ये कहकर पूरा वाक़या बयान किया कि मेरा एक इंसारी पड़ोसी मदीना के बुलंद देहात में बनी उमैया बिन ज़ैद के गांव में रहता था। मेरा पड़ाव उसके साथ था। हम बारी बारी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर होते थे। कुरैश के लोग औरतों पर गालिब रहा करते थे, लेकिन जब हम मदीना में इंसार के पास आए तो देखा कि उनकी औरतें उन पर गालिब हैं। ये देखकर हमारी औरतों ने भी इंसारी औरतों का तरीका इख्तियार कर लिया। एक बार इस तरह हुआ कि वही मेरी बीवी मेरे आगे बोली, यानी मुझे जवाब दिया, जिस पर मैं अपनी बीवी से नाराज हो गया। तो मेरी बीवी कहने लगी कि आपको मेरा जवाब देना क्यों बुरा लगता है? हालांकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियां भी ऐसा करती थी। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि मैं ये सुनकर घबरा गया और मैंने कहा कि जो भी ऐसा करती है वो बड़ा नुकसान उठाएगी। फिर मैंने कपड़े पहने और अपनी बेटी हफ्सा के पास चला आया। तो मैंने हफ्सा से कहा कि क्या तुम में से कोई सारा दिन और रात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गुस्से में रखती है?
حفصہ نے کہا کہ جی ہاں، تو میں نے کہا جو ایسا کرتی ہیں وہ تباہ و برباد ہوئی، کیا تم اللہ تبارک و تعالیٰ کے غضب سے نہیں ڈرتی؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے نہ تو بہت فرمائشیں کیا کرو اور نہ جواب دیا کرو، اور نہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ناراض ہوا کرو، اور اگر تجھے کسی چیز کی ضرورت ہو تو مجھ سے مانگ لیا کر، تو اس دھوکے میں مت آ، تیری ہمجولی تجھ سے زیادہ خوبصورت ہے۔ ان کا اشارہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی طرف تھا۔ پھر ایک دفعہ ایسا ہوا کہ میرا انصاری ساتھی مدینہ سے واپس لوٹا تو میرا دروازہ زور زور سے کھٹکھٹانے لگا۔ میں نے پوچھا کیا ہوا؟ کہنے لگا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیویوں کو طلاق دے دی ہے۔ میں نے جیسے ہی سنا تو کہا حفصہ تباہ و برباد ہو گئی، میں پہلے ہی سمجھ گیا تھا کہ ایسا ہونے والا ہے۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے جلدی سے اپنے کپڑے تیار کیے اور صبح کی نماز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ پڑھی۔ اللہ کے نبی نماز سے فارغ ہوئے تو اکیلے اپنے بلا خانہ میں جا کر لیٹ گئے۔ میں وہاں سے نکلا اور سیدھا اپنی بیٹی حفصہ کے گھر چلا گیا۔ میں نے جب اسے دیکھا تو وہ رو رہی تھی۔ میں نے کہا کیا میں نے تم کو پہلے ہی نہیں کہا تھا؟ اب بتاؤ کیا واقعی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے طلاق دے دی ہے؟ وہ کہنے لگی مجھے نہیں معلوم، آپ رضی اللہ تعالی عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جا کر بلا خانہ میں پوچھ لیں۔ میں وہاں سے نکلا تو دیکھا کہ کچھ لوگ مسجد نبوی میں منبر کے پاس براجمان ہیں اور ان میں سے کچھ رو رہے ہیں۔ میں تھوڑی دیر ان کے پاس بیٹھا اور پھر دربان سے کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاؤ اور عرض کرو کہ عمر ملنے کی درخواست کر رہا ہے۔ دربان نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک عرض پہنچا دی مگر آپ نے خاموشی اختیار کی، یہاں تک کہ دربان واپس آیا اور مجھے تمام بات کہہ دی۔ میں یہ خاموشی سمجھ گیا اور واپس مڑا اور دوبارہ لوگوں کے پاس بیٹھ گیا، مگر پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خاموشی اختیار فرمائی۔ بس جب تیسری بار میں نے غلام کو اندر اجازت کے لیے بھیجا تو پھر اس نے باہر آ کر وہی کہا۔ میں مایوس ہو کر واپس جانے کے لیے روانہ ہی ہوا تھا کہ غلام نے مجھے کہا کہ اے عمر رضی اللہ تعالی عنہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دے دی ہے۔ تو میں اجازت ملنے کے بعد دربار میں حاضر ہوا تو دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک بوریے پر لیٹے ہوئے تھے اور کوئی بچھونا نہیں تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم مبارک پر نشان پڑے ہوئے تھے، چمڑے کے تکیے کے ساتھ ٹیک لگائے ہوئے تھے جس میں کھجور کی چھال بھری ہوئی تھی۔ میں نے سلام کیا اور پوچھا کہ کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیویوں کو طلاق دے دی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نگاہ میری طرف اٹھائی اور فرمایا کہ نہیں۔ میں یہ سن کر خوش ہو گیا اور مجھے اطمینان نصیب ہوا۔ پھر میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دل بہلانے کے لیے چند باتیں کی جن سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرا دیے، اور پھر حفصہ کے ساتھ پاس جانے اور اس کو ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے متعلق نصیحت کرنے کا واقعہ بیان کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم دوبارہ مسکرا دیے۔ روایات میں ملتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ ام المومنین حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہ کو طلاق دے دی تھی۔ یہ طلاق رجعی تھی۔ جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کو اس کی خبر ملی تو آپ کو بہت دکھ ہوا اور فرمایا کہ اس کے بعد اب اللہ تبارک و تعالیٰ کی نگاہ میں عمر اور اس کی بیٹی حفصہ کی کوئی قدر و منزلت نہیں رہی۔ پھر جب مزید یہ خبر پھیلی تو حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ماموں عثمان قدامہ اور پسران مطعون رضی اللہ تعالی عنہ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس آئے تو حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہ ان کے سامنے بے اختیار روئے جا رہی تھی اور کہتی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے تنگ آ کر طلاق نہیں دی۔ اتنے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے۔ حضرت حفصہ نے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پردہ کر لیا، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم تو آپ رضی اللہ تعالی عنہ سے رجوع کرنے کا حکم مل چکا تھا۔ حدیث پاک میں ہے کہ حضرت قیس ابن زید سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہ کو ایک مرتبہ طلاق دی اور پھر رجوع فرما لیا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حفصہ رضی اللہ تعالی عنہ سے رجعت کر لیں کیونکہ وہ بہت روزہ رکھنے والی اور بہت عبادت گزار تھی، اور وہ جنت میں بھی آپ صلی اللہ علیہ
وسلم کی زوجہ ہوگی۔ ناظرین، اس حدیث میں حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہ کی قدر و منزلت اور مقبولیت و محبوبیت بھی بیان کی جاتی ہے، اور آپ رضی اللہ تعالی عنہ کی سیرت اور کردار کو بھی اجاگر کیا گیا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں اچھے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے۔ آمین ثم آمین۔